Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Viewers, a very warm welcome to the show. मैं हूं कामरान शाहिद. पनामा केस का आज भी बड़ा हंगामा खेज कोर्ट प्रोसीडिंग रही और पहले तो मैं आपसे शेयर कर लूं उसमें क्या कुछ कहा सुप्रीम कोर्ट ने. एक तो वही बातें बार बार दोहराई गई, एक बात नहीं है लेकिन जो बातें दोहराई गई वो भी आपको बताए थे. सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा प्राइम मिनिस्टर से कहा कि वो सबकी मनी ट्रेल दें. मनी ट्रेल कहाँ है उसका जवाब अब तक की डेट में नहीं दिया जा रहा. नेल्सन नेस्को से मुताल्लिक कोई दस्तावेजात नहीं दी गई. सवाल ये था कि प्रॉपर्टी कब खरीदी गई, फंड कहाँ से आए, कहाँ गए. अदालत को इन सवालों के जवाब नहीं मिल रहे जो मांगे जा रहे हैं. कतरी खत समेत जितना रिकॉर्ड पेश किया गया वो अच्छा नहीं था. जीआईटी ने जो किया उस पर ट्रायल होना है. एक तो ट्रायल की बात आज कोर्ट में उठाई गई और अब इसी कोर्ट ने डिसाइड करना है कि ये मामला ट्रायल कोर्ट में जाएगा या फैसला कोर्ट करेगी. लेकिन जब ट्रायल कोर्ट का हवाला बार बार दिया गया, जैसे कि एक और जगह सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा कि बादियों नज़र में वज़ीर आज़म के खिलाफ केस बनता है लेकिन देखना यह है कि फैसला हम करेंगे या ट्रायल कोर्ट को भेजेंगे. अब ये ट्रायल कोर्ट जो है ये ऑब्वियसली व्यूअर्स प्राइम मिनिस्टर के हक में जाती है बात उस लिहाज से कि अगर ट्रायल कोर्ट मामला चला गया तो फैसला फौरन नहीं होगा. ट्रायल कोर्ट से बुरा ये ली जाएगी कि सेशन कोर्ट या निचली अदालतों से मामला चलेगा और ऊपर तक जाएगा. ये तो सालों ले सकता है. लेकिन आज एक और बात जो नून लीग के लिए बहुत रिलीफ का बायस बन रही है, जो कही गई कोर्ट के अंदर, वो सुप्रीम कोर्ट की ये कहना था, जैसे अजमत सईद साहब ने आज कहा कि हम ये बात समझते हैं कि जीआईटी रिपोर्ट में वजीर आजम पर ओहदे के गलत इस्तेमाल का इल्जाम नहीं है. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है नून लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से. हम ये बात समझते हैं कि जीआईटी रिपोर्ट में प्राइम मिनिस्टर पर ओहदे के गलत इस्तेमाल का इल्जाम नहीं है. हम ये बात भी समझते हैं, प्राइम मिनिस्टर के वकील को उन्होंने कहा कि जीआईटी रिपोर्ट में प्राइम मिनिस्टर पर करप्शन का इल्जाम नहीं है. ये वो दो पॉइंट्स हैं जो प्राइम मिनिस्टर और उनकी पार्टी ने शुरू से मेंटेन किए. इन पे बात कर लेते रहेंगे. पहले हमारे साथ जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब मौजूद हैं. जस्टिस साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया. उनकी लाइन ड्रॉप हो गई, दोबारा बनाने की कोशिश करते हैं. तो व्यूअर्स मैं कहना ही चाह रहा था कि ये दो पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं नवाज शरीफ साहब के हवाले से. एक तो ये कि अदालत ने ये कहा है कि मामला ट्रायल कोर्ट में जाएगा या अदालत फैसला करेगी, इसका फैसला अभी होना बाकी है और बहुत से लोगों को ये ट्रायल कोर्ट जाते हुए नजर आ रहा है. जैसे शाइक उस्मानी साहब, सर बहुत शुक्रिया, वार्म वेलकम इस शो में. आज की सर प्रोसीडिंग्स में अदालत ने बार बार ये कहा कि बादियों नजर में प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ केस बनता नजर आ रहा है लेकिन ये फैसला होना बाकी है. ट्रायल कोर्ट भेजे खुद करेंगे. आपके नजदीक क्या ये प्राइम मिनिस्टर के ह्यूमन राइट्स के ऐन मुताबिक है कि उनका मुकदमा जो है वो ट्रायल कोर्ट में जाए क्योंकि फैक्ट्स डिस्प्यूटेड है? शाइक साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है सर? बंद हो गई थी आवाज. जी आवाज सर. अब मैं आपको सवाल रिपीट करता हूं सर कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बादियों नजर में वजीर आजम के खिलाफ केस बनता है मगर देखना है फैसला खुद करें या ट्रायल कोर्ट में जाए, और साथ ही ये कि जो फैक्ट्स पेश किए गए दोनों तरफ से वो आई थिंक डिस्प्यूटेड है, तो आपको लगता है कि ये मामला ट्रायल कोर्ट में जाएगा या आपको लगता है कि नहीं ये अदालत ही इंसाफ दे देगी, फैसला दे देगी? ये कहना तो मुश्किल है लेकिन बात सूरत जो जिस तरीके से ये केस डेवलप हुआ है उससे साफ जाहिर होता है कि जो सोर्स ऑफ फंड्स था नवाज शरीफ साहब का वो ये प्रूव कर नहीं सके. इस वजह से उनकी स्टेटमेंट जो उन्होंने असेंबली में दी थी वो साबित नहीं हुई. तो उससे यकीनन जो पिटीशन फाइल हुई इनके खिलाफ उसके मुताबिक तो शायद वो लगता तो ऐसे ही है कि वो 62-63 के तहत आते हों. लेकिन अब ये कहना कि कोई डिस्प्यूटेड फैक्ट्स हैं अभी, तो उसकी वजह से हो ये सकता है कि अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे या 3 जजेस ये चाहे कि वो खुद फैसला करें कि वो नाअहल हैं, तो ये कह सकते हैं कि हम इसको भेज देते हैं इलेक्शन कमीशन के पास ताकि वो इसको दोबारा इन्वेस्टिगेट करके देख लें कि वह नाअहल है कि नहीं है. लेकिन बात सूरत जनरली लगता तो उनके बातचीत से ऐसे ही होता है कि उन्होंने समझ लिया कि केस तो तकरीबन खत्म हो गया और ये एक किस्म का साबित हो गया कि इनके पास कोई सबूत नहीं है कि प्रॉपर्टी कहाँ से आई. जैसे साहब, अगर इनके पास कोई सबूत नहीं है, मैं क्योंकि दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू भी सामने रख के बात करना चाह रहा हूं, अगर नवाज शरीफ साहब के पास लेट सपोज मनी ट्रेल या कोई सबूत नहीं है तो क्या आपको लगता है कि दूसरी तरफ से कोई सबूत पेश किया गया, और अगर नहीं पेश किया गया और लेट सपोज पेश नहीं किया गया कि ये फ्लैट्स जो है नवाज शरीफ के हैं, तब भी बारे सबूत नवाज शरीफ पर एट द एंड आएगा? नहीं, यहाँ बारे सबूत की तो बात ही नहीं है. यहाँ पर तो अब कमेटी ने इन्वेस्टिगेशन की है और बाकायदा रिपोर्ट पेश की है. उस रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट देखेगी और
डिसाइड करेगी कि उस रिपोर्ट के बेसिस पर ये सबूत बनता है कि नहीं बनता कि उनका मनी ट्रेल जो है वो प्रूव होता है। तो बाहरी सबूत की तो बात क्या खत्म हो गई। जी सर, इस जीआईटी में और आम जीआईटी में क्या फर्क है? क्योंकि बहुत सी जीआईटी हमने देखा है कि बड़े बड़े दहशतगर्दों की बनती हैं, क्रिमिनल्स की बनती हैं, लेकिन वो कोर्ट में आके फारिग हो जाती हैं, वो उनकी हैसियत नहीं होती। इस जीआईटी में और उस जीआईटी में कोई फर्क है जो ये जीआईटी बनी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर? जी बिल्कुल बड़ा फर्क है, क्योंकि ये तो जीआईटी सुप्रीम कोर्ट ने खुद अपने मकसद के लिए खुद नॉमिनेट की है। बाकी जो जीआईटी नॉमिनेट होती हैं वो कोई दूसरे केस के इन्वेस्टिगेट करने के लिए नॉमिनेट होती हैं, फिर वो बाद में रिपोर्ट पेश करती हैं। यहाँ पे तो वो अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए, ताकि वो फैसला सही कर सके, उस बेसिस के लिए उन्होंने की है। एक कमीशन बनाया है अपने लिए, तो जब कमीशन सुप्रीम कोर्ट कोई भी बनाती है तो वो उस पर वो एतमाद करती है और देखती है कि अगर उन्होंने सही बात की है तो उसको एक्सेप्ट करती है, नहीं सही बात की तो उसको रिजेक्ट कर देती है। सर, ये ट्रायल कोर्ट में अगर केस जाएगा तो आपके ख्याल में सबसे निचली अदालत में जाएगा? अगर ट्रायल कोर्ट में जाता है, मतलब सेशन कोर्ट में जाएगा? अगर ट्रायल कोर्ट में जाएगा भी तो ये फिर वो नैब के पास जाएगा और कोर्ट में जा नहीं सकता, क्योंकि करप्शन का केस है और बेईमानी का केस है, तो उसमें या एफआईए फर्दर इन्वेस्टिगेशन करके उसको नॉर्मल कोर्ट में जा सकती है, ये पॉसिबल है, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली अगर जाएगा तो ये नैब कोर्ट में। सर, दो मेरे लास्ट सवाल आपसे और करना चाह रहा था कि जिस तरह आज जस्टिस अजमत ने कहा कि हम ये बात समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर पर करप्शन का कोई इल्जाम नहीं है और ओहदे के गलत इस्तेमाल का इल्जाम भी नहीं है, अगर ये दोनों इल्जाम नहीं है तो फिर इल्जाम है क्या? जो नवाज शरीफ साहब भी पूछते फिर रहे हैं कि क्या इल्जाम है फिर उन पे, क्या इल्जाम बनता है? ये है उन पे कि जो उन्होंने स्टेटमेंट असेंबली में दी जी कि ये फ्लैट किस तरीके से खरीदे गए, क्या वो स्टेटमेंट सही थी या नहीं थी? जो अभी तक कागजात सामने आए हैं, जो चीजें आई हैं, ये साबित नहीं हो रहा कि वो पैसे उसी तरीके से आए थे जिस तरीके से वो कह रहे हैं। और खासतौर से कतरी शहजादे का जो मामला था वो खत्म हो गया तकरीबन, तो अब ये प्रूव नहीं हो रहा, तो उस केस में बड़ा फर्क है। राइट। जस्टिस शाकिब उस्मानी साहब, बहुत शुक्रिया। वो कह रहे थे कि अगर ट्रायल कोर्ट में जाएगा तो फिर नैब में भी जा सकता है ये मामला, लेकिन ऑब्वियसली कोर्ट ने डिसाइड करना है। और आपने उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुना, वो कह रहे हैं कि बहुत से लिहाजों से जो है वो मनी ट्रेल जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने ही देनी थी, अगर उनकी जो स्टेटमेंट है कौमी असेंबली में उसके हवाले से उन्होंने एक्सेप्ट किया है ये फ्लैट्स उनके। लेकिन आज प्राइम मिनिस्टर ने ये सवाल पूछा जिसको सब्सटेंशिएट कोर्ट की इस बात से होता है कि करप्शन के इल्जाम पे, वो कह रहे हैं मेरे पे करप्शन इल्जाम कोई नहीं, तो वो लोगों से पूछा उन्होंने आज सियालकोट में, वो सुन लेते हैं जरा क्या पूछ रहे थे वो। पिछले 4 साल अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने गुजारे हैं, एक धब्बा नहीं है किसी करप्शन के दाग का। ये समझ नहीं आती कि ये कहाँ से करप्शन हुई है, कब हुई है, किसके साथ हुई है, कौन से मंसूबे में हुई है, ये किस चीज़ का हिसाब हो रहा है, ये सरकारी पैसे का हिसाब हो रहा है, उसकी खुर्द बुर्द का हिसाब हो रहा है, या फिर ये हमारे कारोबारी मामलात का हिसाब हो रहा है। ऐसा सवाल है जिसका कम से कम मुझे जवाब नहीं मिल सका। भुट्टो ने नेशनलाइज कर लिया, लूट लिया, एक एक पैसा लूट लिया हमारा, बजाय इसके कि वो हिसाब दें, हिसाब हमसे मांगा जा रहा है। 2013 से ही ये तमाशा लगा हुआ है इस मुल्क के अंदर। पहले कि ये इलेक्शंस जो है ना वो धांधली हुई है और धरने शुरू कर दिए, और फिर उसके बाद धरना नंबर 2 वो शुरू हो गया, अब तीसरी यलगार है। ये तमाशा, ये जो मीना बाजार लगा हुआ है मुल्क के अंदर, ये इस तरह का मीना बाजार पाकिस्तान को किस तरफ लेके जाएगा? कि मुझसे इस्तीफा मांगने वाले कौन हैं? वही हैं जिनको एक बार नहीं बार बार कौम ने ठुकराया है। खिलंडरे लोग ये नहीं समझ सकते, जिनको पता ही नहीं है कि तरक्की क्या होती है, जो तनज़ली हो रही देख रहे होते हैं, उसके बाद खुश हो रहे होते हैं कि चलें ये गवर्नमेंट तो नीचे आए ना, नवाज शरीफ को नीचे उतारा जाए और फिर उसके बाद अपना कोई रास्ता बनाया जाए। अवाम के वोटों के ज़रिए से तो नहीं बना, अब वो अपना कोई और रास्ते ढूंढ रहे हैं। क्या इनका कोई गिरेबान पकड़ने वाला है इस मुल्क के अंदर? हम अपना फर्ज निभाते चले जाएंगे, ये डुगडुगी बजाने वाले डुगडुगी बजाते चले जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो इल्ज़ाम पूछ रहे हैं उन पे क्या है, और वो कह रहे हैं डुगडुगी बजाने वाले डुगडुगी बजाते रहेंगे, हम लोग काम करते रहेंगे। बहरहाल कोर्ट ने फैसला करना है काम किस हद तक करना है, प्राइम मिनिस्टर ने अब कंटिन्यू करना है या नहीं करना। लेकिन इमरान खान ने आज क्या कहा इस पर ये भी सुन लीजिए। 5 मौके मिल गए हैं, सिवाय झूठ के कुछ नहीं कहा। नवाज शरीफ कहता ना जी मेरा कसूर क्या, कोई करप्शन नहीं साबित हुई, इनकी बिजनेस ही करप्शन है। इनकी कोई 10 कंपनियां थी इंग्लैंड में, वो सारी नुकसान में थी, लेकिन इनकी जायदादें बढ़ती जा रही थी, बच्चों की प्रॉपर्टीज बढ़ती जा रही थी। शरीफ खानदान को बहुत फायदा हुआ इस डेवलपमेंट का। बड़े प्रोजेक्ट्स करो, मोटरवे बनाओ, उसमें से बड़ा खांचा निकालो, वो बाहर कंपनीज में चला जाए। मैं
अभी भी नवाज शरीफ को कहता हूँ, आपके पास वक्त है, इस्तीफा दे दें। मुल्क सारा स्टैंड स्टिल पे है। नवाज शरीफ को कैसे बताएं, मेरे ख्याल में उसको मतलब ही नहीं पता इखलाकी कुव्वत क्या होती है, क्योंकि उसने सारा डिक्टेटर की गोद में पला हुआ, उसको सिर्फ डंडे की कुव्वत पता है। मैं चैलेंज करता हूँ कि नवाज शरीफ पब्लिक में जरा निकल जाए, ना उसको गो नवाज गो आप देखें, क्योंकि वो पब्लिक लोग तंग आ गए इससे। 4 चीजें हैं जो इलेक्शन कमीशन को हम डिमांड करते हैं कि ये इलेक्शन इन 4 चीजों के बगैर ना करवाया जाए। नंबर 1, ओवरसीज पाकिस्तानीज, उनका हक है कि उनको वोटिंग राइट होना चाहिए। नंबर 2, हमें सख्त रिजर्वेशंस हैं इस इलेक्शन कमीशन के ऊपर। हम कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाए, ऐसी इलेक्शन कमीशन बनाए जिसको सबको कॉन्फिडेंस हो। तीसरी चीज, हम समझते हैं कि केयरटेकर गवर्नमेंट चूज करने के लिए जो इलेक्शन करवाए, सारी पार्टीज ऑन बोर्ड हो। फाइनली जी, कि हम ये कहते हैं कि बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन हो। लोग ठप्पे लगा रहे हैं पोलिंग बूथ में बैठ के, अगर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो, इसमें से ये चीज चली जाएगी। प्राइम मिनिस्टर पूछ रहे हैं, उन पे इल्जाम क्या है? नवाज इमरान खान साहब बता रहे हैं उन पे इल्जाम क्या है, और कोर्ट ट्रायल कोर्ट की तरफ भी जा सकती है और खुद भी फैसला कर सकती है। इन तमाम चीजों पर डिस्कशन करेंगे मुख्तसर वक्फे के बाद। वेरी वार्म वेलकम बैक। अली मोहम्मद खान साहब, शबीला फारूकी साहिबा, हबीब अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन नवाज शाह नवाज राना साहब हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। अली मोहम्मद खान साहब, आज कोर्ट की प्रोसीडिंग में बहुत रिलीफ नजर आया नून लीग को अपने लिए। वो जो नवाज शरीफ साहब कह रहे थे और आज सियालकोट में भी कहा मुझ पर इल्ज़ाम नहीं, करप्शन का, किकबैक्स का इल्ज़ाम नहीं है, तो आज मौजूद जजेस ने भी यही बात की कि हम ये बात समझते हैं कि GIT रिपोर्ट में प्राइम मिनिस्टर पर ओहदे के गलत इस्तेमाल का इल्ज़ाम नहीं है और करप्शन का भी इल्ज़ाम नहीं है। तो इसको आप किस तरह देखते हैं? ये तो उनके उस दावे की तायद है प्राइम मिनिस्टर के कि मैंने करप्शन नहीं की और ये मेरे फैमिली बिजनेस के मामला जिनको छाला जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कमरान, शायद आज मैं मौजूद था सुप्रीम कोर्ट में जब सारी प्रोसीडिंग हो रही थी। वो अगर एग्जैक्ट मैं समझता हूँ, अगर आप शेख असमत सईद साहब वाली गुफ्तगू का हवाला दे रहे हैं, तो उसमें उन्होंने जो मैंने सुना वो ये था कि हम ये नहीं कह रहे कि जो आप कह रहे हैं वो गलत है या सही है, बल्कि हम जो आप जो कहना चाह रहे हैं वो हम समझ रहे हैं कि आप हमें बताना क्या चाह रहे हैं। उनके वकील को ये कहा कि आप हमें बताना ये चाह रहे हैं कि मियाँ साहब का इससे ताल्लुक़ नहीं है, तो हम ये नहीं कह रहे कि आप जो कह रहे हैं सही है गलत है, लेकिन हम आपकी बात को समझ रहे हैं जो हमें बताना चाह रहे हैं। इतनी सी बात थी। लेकिन आज जो प्रोसीडिंग में जो 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी वो मैं आपको बता दूँ, और उसका जवाब फिर मोहसिन साहब अगर तशरीफ़ लाते हैं उनसे ज़रूर लीजिएगा। एक, जब शुरू में ख्वाजा आरिफ साहब जब अपनी प्लीडिंग्स कर रहे थे, तो उस वक्त एक ऑनरेबल जज ने, ये उनके ऑब्जर्वेशंस थी कि जो अक्यूज़ हैं, प्रिंसिपल जो अक्यूज़ हैं जनाब जो वज़ीर आज़म जो हैं, उन पे उनके बारे में कहा कि जो सर्कमस्टांशियल एविडेंस है वो अक्यूज़ड की इनोसेंस के खिलाफ है। तो ये बहुत बड़ा एक चीज़ है। दूसरा, जो आज पेश हुए तारिक एहसन, मेरे ख्याल में उनका नाम है, वकील जो हैं सेनेटर इसाक डार के लिए जी, तारिक वहाँ तो मैं समझता हूँ बहुत ऐसी चीज़ें निकली हैं जो इनके लिए बड़ी डैमनिंग है। एक चीज़ ये है कि 1981 से 1992-91 तक जो उन्होंने कहा कि आपका तो कोई टैक्स रिटर्न्स की रिकॉर्ड ही नहीं है, तो आप हमें बताएं वो गायब है, वो मिसिंग है, वो दिया नहीं है, वो क्या है। सो वकील जो है इसाक डार साहब की हैड नो क्लू। लेकिन उससे जो दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आज डेवलपमेंट हुई है वो बड़ी ही, मैं समझता हूँ इसाक डार के लिए भी बड़ी डैमनिंग है, और पूरे केस में आज तक उसको डिस्कस नहीं किया गया जो आज हुआ। और वो ये था, उन्होंने कहा कि आप ये कहते हैं, इसाक डार के वकील को ये कहा कि आप ये कहते हैं कि भाई मेरे से जो एफिडेविट है वो ड्यूरस में दिया गया, ड्यूरस में मुझे जबरदस्ती लिया गया, तो उसी एफिडेविट की बुनियाद पे तो आपको पार्डन मिला। तो अगर आप उस एफिडेविट से पीछे हटते हैं तो फिर आप मैं इसाक डार पे भी नहीं आ रहा, मैं इस पे आपसे एक और सवाल पूछना चाह रहा हूं। वो तो आपके खिलाफ दोबारा खड़े हो जाते हैं। सर देखें, और आखिरी बात कमरान, बार बार पूरे पैनल ने बार बार ये बात की कि आप हमें देखें, आप हमें 5 जज के पैनल के सामने आपने सबूत नहीं दिए, आपने JIT को नहीं दिए, हमें आज भी कुछ अगर है तो दे दें, अगर आपके पास आज भी कोई सबूत है तो दे दें, मनी ट्रेल है तो दे दें। ये बातें हुई। अच्छा अली भाई, मुझे एक बात बताएं, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट और ये थी। जी बता दें जल्दी से। जी क्या मैं ये पूछ रहा था कि आप लॉयर भी हैं, मुझे थोड़ा इस बारे में बताइए कि जिस तरह बार बार ट्रायल कोर्ट का रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ने दिया कि ये फैसला होना बाकी है कि ये मुकदमा ट्रायल कोर्ट में जाएगा या हम फैसला करेंगे, तो आपके नज़दीक लॉ ये कहता नहीं पाकिस्तान का कि अगर फैक्ट्स डिस्प्यूटेड हो जाएं तो मामला ट्रायल कोर्ट में जाएगा? मतलब नवाज शरीफ साहब के फैमिली की तरफ से कुछ फैक्ट्स आए, आप लोगों की तरफ से उसको डिनाई करने के लिए काउंटर फैक्ट्स नहीं आए, लेकिन डिस्प्यूट
آ سکتا ہے کہ جی جو وہ فیکٹس کہہ رہے ہیں وہ ڈسپیوٹیبل ہیں, تو آپ کے خیال میں ٹرائل کورٹ میں معاملہ نہیں جائے گا؟ بینگ اے لائر ذرا بتائیے گا اگر فیکٹس ڈسپیوٹ ہو جائے. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, فیکٹس جو ہیں وہ جو جے آئی ٹی نے رپورٹ دی ہے, وہ جے آئی ٹی عدالت نے بھی آج بات کی ہے کہ یہ کوئی جوڈیشل ان کے پاس اختیار نہیں تھا, انہوں نے ہمیں رپورٹ بنا کے دے دی ہے, اختیار ہمارا ہے, فیصلہ ہم کریں گے. اور وہاں یہ بھی ڈسکس ہوا کہ ان کو ڈسکوالیفائی کر کے ان کے خلاف پروسیڈنگ جا سکتی ہے, نیب میں وہ کرمنل ہوگی. دیکھیں کرمنل پروسیڈنگ کے لیے ریفرنس بھیجا جا سکتا ہے, لیکن میاں صاحب جو ہے ان کی ڈسکوالیفیکیشن اسی بینچ سے ہونی ہے یا نہ ہونی, اس کا فیصلہ یہیں سے ہوگا. ہم سمجھتے ہیں یہاں سے ہونی ہے. اور ایک اور کامران آپ کے لیے بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ کے ناظرین کے لیے بتا دوں کہ اگر آپ تو ظاہر ہے اس کو روز ہی آپ کا پروگرام ہوتا ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ حکومتی وزراء, اور کل خواجہ حارث صاحب کی طرف سے بھی اس بات کو بہت شد و مت سے بیان کرنے کی کوشش کی گئی, اور حکومتی وزراء تو کافی دنوں سے یہ کر رہے ہیں کہ جو جے آئی ٹی ہے, یہ ان کا ورژن یہ ہے کہ جے آئی ٹی نے اپنے حدود سے تجاوز کیا ہے. آج جتنا میں سمجھا ہوں, اعجاز الاحسن صاحب جو آنریبل جج ہیں, انہوں نے یہ کیٹیگوری کے لیے کہہ دیا ہے کہ جے آئی ٹی کے پاس اختیار تھا, نیب لاء کے تحت بھی. ٹھیک ہے جی, پوائنٹ آ گیا آپ کا, یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. پاورز تھے, اور حبیب اکرم صاحب کو بات کروں گا میں. انہوں نے کہا کہ جے آئی ٹی نے اپنے حدود سے تجاوز نہیں کیا. علی بھائی آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا, یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. وہ کورٹ دیکھ لے کہ جے آئی ٹی نے اپنے اس میں کیا یا ویریفائیبل ڈاکیومنٹس دیے یا صحیح سورس سے لے کے آئے, غلط سورس سے, وہ بعد میں ہو جائے گا فیصلہ. لیکن حبیب اکرم صاحب بھی وہاں موجود تھے, obviously کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. حبیب اکرم صاحب, جہاں تک مجھے سامنے سمجھ آیا ٹی وی پہ جو رپورٹنگ ہوئی ہے جیسے عظمت سعید صاحب کے ریمارکس, تو وہ تو یہ لائر سے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کی بات سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر پہ عہدے کے غلط استعمال کا الزام نہیں ہے, پرائم منسٹر پہ کرپشن کا الزام بھی نہیں ہے. اس کا مطلب تو یہ لیا جائے کہ نہ کک بیکس کا الزام ہے, نہ کرپشن کا الزام ہے, نہ کوئی ٹھیکوں پہ چوری کا الزام ہے. لیکن علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں تھا کورٹ میں جو کہا گیا. آپ وہاں موجود تھے, مطلب کیا تھا ان دو چیزوں کا, کرپشن اور عہدے کے غلط استعمال کا؟ جی حبیب صاحب, حبیب صاحب کو ٹھیک کریں. جی محسن رائے صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے مجھے آواز. اچھا محسن صاحب یہ بتا دیں کہ قطع نظر اس بات کے کہ عہدے پر غلط استعمال, یہ تو آپ سے میں نہیں پوچھوں گا, لیکن منی ٹریل سلمان اکرم رائع صاحب کل لے کے آ رہے ہیں, یہی خبر ہے کہ وہ ڈاکیومنٹس جو کل دے رہے ہیں, یا وہ کچھ اور ہے جو کل وہ لے کے آ رہے ہیں؟ کیا سرپرائز ہو سکتا ہے لوگوں کے لیے اس میں؟ پوری مکمل کامران بھائی, پوری مکمل تفصیل تو میرے پاس نہیں ہے کہ کون کون سے وہ ڈاکیومنٹس دیں گے, لیکن کئی ڈاکیومنٹس ایسے ہیں جو کہ ان ڈاکیومنٹس کو کانٹرڈکٹ کریں گے. جو ڈاکیومنٹس جے آئی ٹی نے ایک فرم کے تھرو انویسٹیگیشن کرا کے اکٹھے کیے, اور جو انہوں نے وہاں پہ کنفرنٹ نہیں کرایا, کئی ایسے ڈاکیومنٹس آئیں گے جو نگیٹ کریں گے. جس طرح کہ وہ جو بل آف لیڈنگ وغیرہ ہے, کہ جو العزیزیہ کی جو مشینری دبئی سے, غالباً مجھے پورٹ کا نام نہیں یاد آ رہا ایگزیکٹلی کون سا پورٹ ہے, تو وہ جو شارجہ پورٹ ایکسپورٹ ہوئی تھی اور وہ پھر وہاں پر گئی ہے سعودیہ میں, شارجہ پورٹ. ہاں جی شارجہ پورٹ سے, وہ اس طرح کی جو ڈاکیومنٹس ہیں. پھر لنڈن میں جو کمپنیز ہیں جو کہ فلیگ شپ سے ریلیٹڈ ہیں, جن کو انہوں نے لاس میکنگ کمپنیز بتایا اور کہا کہ یہ کمپنیز اتنے پروفٹ میں نہیں ہیں, غالباً کچھ اس سے ریلیٹڈ ڈاکیومنٹس آ رہے ہیں. باقی منی ٹریل سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ بھی کل آئیں گی وہاں پہ انشاءاللہ. رائٹ, آپ کا تو پورا رجحان اس کو ٹرائل کورٹ کی طرف لے جانے میں ہے, ایم آئی رائٹ؟ دیکھیں اب میرا رجحان تو نہیں, یہ تو پاکستان کے قانون کی ریکوائرمنٹ ہے. ہم تو یہ چاہ رہے ہیں, ہمارا رجحان, اگر جو خواجہ حارث نے اعتراض داخل کیا, ہمارا رجحان یہ ہے کہ یہ جو سول, یہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن نمبر 29 اور 30 ہے عمران خان کی, سراج الحق کی, شیخ رشید کی, یہ مینٹینیبل ہی نہیں ہے. ہم نے جو اپنا وہاں مینٹینیبل سے ہٹ کے مطلب کہ ریجیکٹ ہوتی ہے, کیونکہ جو ہم پہ الزامات لگائے گئے ہیں کرپشن سے ریلیٹڈ اور جو باقی الزامات لگائے گئے ہیں اس کا کوئی سبسٹنس موجود نہیں ہے. اور جے آئی ٹی نے جو انکوائری انویسٹیگیشن کی ہے, انہوں نے بھی جو ان کا دائرہ کار تھا اس سے تجاوز کیا, اپنے مینڈیٹ سے تجاوز کیا ہے. اس طرح کی ہم نے گراؤنڈز لیے اور ہم نے باقی ویکنیسز جو ہیں وہ بھی ہائی لائٹ کی ہیں, جیسا کہ انہوں نے جو لنڈن میں کمپنی انگیج کی میوچل لیگل اسسٹنس نہیں وہ لے سکتے. میں شبیلہ صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں, اور حبیب اکرم صاحب کو ٹھیک کر دیں بھائی, ان سے وہ بھی کورٹ میں موجود ہیں. جی علی صاحب, جی بھائی میرا انپٹ لے لیں. جی شارٹ میرا انپٹ یہ ہے, دیکھیں دو چیزیں انہوں نے مس کی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ایک چیز اب آپ ایک دفعہ ڈیناؤنس کر دیں, آپ اپنا رائٹ فورگو کر دیں, یو کین ناٹ کلیم دیٹ اگین. مینٹینیبلٹی انہوں نے اس وقت جو ہے چھیڑی تھی, لیکن دوسرا پوائنٹ بھائی, ٹائم بڑا کم ہے علی بھائی, دوسرا پوائنٹ کیا آپ کا؟ اور دوسری بات انہوں نے جو فیصلہ ہے
جو فیصلہ ہے اس کا ریویو انہوں نے داخل ہی نہیں کیا تھا. رائٹ, یہ پوائنٹ آ گیا آپ کا, اور میں آپ کے لیے پوائنٹ چھوڑنے جا رہا ہوں. اور تیسرا پوائنٹ آخری یہ ہے کہ ان کے خلاف جو جے آئی ٹی نے 4 بڑی چیزیں نکالی ہیں اس کو انہوں نے صرف ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ چیلنج کر رہے ہیں. اچھا میرے بھائی میرا پوائنٹ سن لینا, میں شمیلہ صاحبہ کے پاس جا رہا ہوں, آپ کے لیے ایک پوائنٹ چھوڑ کے جا رہا ہوں. کامران صاحب, جو نواز شریف صاحب نے کا وائس تھوڑی سی آف کر دیا کریں کیونکہ یہ خاموش نہیں ہوتے. میں جب سے سن رہا ہوں میرے خیال سے کافی دیر سے یہ بولی جا رہے ہیں. اچھا چلے میں آپ کی اجازت لے کے بولا ہوں بھائی. اچھا علی بھائی, آپ کے لیے پوائنٹ چھوڑ کے جا رہا ہوں. آج عمران خان صاحب نے جو مطالبات 4 رکھے الیکشن سے پہلے, یہ اس وقت جب آپ نے استعفے دے کے پارلیمنٹ سے چلے گئے تھے تب سے لے کے اب تک آپ نے اس کے لیے کیا کیا, اس کا جواب دے دیجیے گا, ادروائز لوگ سمجھیں گے کہ عوام سے بلف کر رہے ہیں اور آپ پالیٹکس کر رہے ہیں. اس کے اوپر اس کا جواب ضرور دیجیے گا, لیکن 1 منٹ بعد. شمیلہ فاروقی صاحبہ, آج نواز شریف صاحب نے آپ لوگوں کا ریفرنس بھی دیا کہ آپ لوگوں نے زیادتی کی, ان کی انڈسٹری کو نیشنلائز کیا, اور آج انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب کرپشن کا الزام میرے اوپر نہیں ہے. اور آج جسٹس عصمت سعید کے بھی یہ ریمارکس تھے کہ وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ کرپشن کے الزام کا کیس نہیں ہے یا عہدے کے بے دریغ استعمال کا کیس نہیں ہے جو وکیل ان کا پریزنٹ کر رہے ہیں. علی محمد خان صاحب سے اگری نہیں کر رہے, لیکن یہ ریمارکس ہے. واٹس یور ٹیک آن اٹ؟ ٹرائل کورٹ میں جانا چاہیے معاملہ, یہی فیصلہ ہونا چاہیے؟ جی شکریہ کامران صاحب. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک چیز تو بڑے واضح ہے, اور جسٹس صاحب جو اگر آپ 2-3 دن کی پروسیڈنگز دیکھیں اس میں بڑے واضح طور پہ جسٹس اعجاز الحسن یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جناب منی ٹریل سامنے نہیں آیا, جس پہ خواجہ حارث نے کہا کہ جی ہم سے پوچھا ہی نہیں. انہوں نے کہا جی اب ہم پوچھ رہے ہیں, ہمیں بتا دو. 1 سال گزر گیا ہے اور ابھی تک جو ایک سوال 1 پوائنٹ ایجنڈا جو تھا کہ جی منی ٹریل بتا دیں, وہ منی ٹریل نہیں یہ بتا سکے ہیں. وہ قطری خط آیا, قطری خط ویریفائی نہیں ہو سکا, قطری شہزادہ نہیں پہنچ سکا, وہ اس کو ویریفائی نہیں کر سکا, وہ خط ردی کا ٹوکرا ہو گیا. جہاں تک پرائم منسٹر صاحب کی باتیں دیکھیں, ابھی تو بیچارے اب بکلاہٹ کا شدید شکار ہیں, وہ اب کچھ بھی کہہ لیں ان کی بات پہ زیادہ دھیان نہیں دینا چاہیے. کبھی وہ اپنے آپ کو شہید بھٹو کے ساتھ ملاتے ہیں کہ جی جو بھٹو کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی تھی, میرے ساتھ بھی زیادتی ہوئی تھی. کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں لوٹ لیا گیا اور پھر ہم سے حساب لیا جا رہا ہے. بھائی مسئلہ یہ ہے کہ ان کی فاؤنڈری تو ضیاء الحق نے واپس کر دی تھی, اور ضیاء الحق نے ان کو کروڑوں روپے بھی دیے تھے, وہ کیوں نہیں بتاتے؟ اور اگر آپ خسارے میں تھے تو پھر آپ کے اربوں روپے کی جائیداد کیسے ہو پرائم منسٹر ہے وہ کہہ رہے کہ جی اچھا, اور دوسری چیز نیچے سے اوپر لے کے آئے, تو اس پہ آپ کو اعتراض ہے؟ اچھا نہیں, دوسری چیز میں آپ نہیں دیکھیں, ہمیں تو کسی چیز پہ نہ اعتراض ہے نہ فخر ہے. فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے. پہلے ہی 2 جج ان کو ڈسکوالیفائی کر چکے ہیں, اب ان 3 میں سے کوئی ایک بھی کر دے گا تو میجورٹی ڈیسیشن ہو جائے گا, ہی سٹینڈز ڈسکوالیفائڈ. لیکن مجھے تو ہنسی اس بات پہ آ رہی ہے کہ پہلے تو یہ فوری طور پہ انہوں نے جے آئی ٹی کی رپورٹ کو مسترد کر دیا, اور یہی بات ان کے وکیل نے عدالت میں کہی کہ جناب یہ 22 لوگ ہیں, یہ فلاں کا رشتہ دار ہے, یہ فلاں کا رشتہ دار ہے, اس کی بیوی فلاں کی ٹکٹ ہولڈر تھی, تو یہ 22 ہیں, ہم ان ٹوٹیلٹی اس جے آئی ٹی رپورٹ کو مسترد کرتے ہیں. اب اسی رپورٹ کا جو حوالہ دیا گیا ہے کہ جی والیوم 10 کے اندر کرپشن اور مس یوز آف پاور کی بات نہیں کی گئی, اس کو اب وہ ٹویٹ بھی کر رہے ہیں اور کوٹ بھی کر رہے ہیں. تو پہلے تو یہ پی ایم ایل این والے اور میاں صاحب یہ فیصلہ کر لیں کہ آیا یہ رپورٹ کو ایکسپٹ کرتے ہیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کی مرضی کا پورشن ایکسپٹ ہو جائے اور باقی پورشن ریجیکٹ ہو جائیں. Would you like to respond to شبیلہ صاحبہ؟ جی میں ایک بات یہ کروں گا کہ یہ ایک تو کنفیوژن یہ سب سے پہلے یہ کرتے ہیں کہ جو جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا یا نہ کرنا عدالت کی ڈومین ہے, ٹھیک ہے, کوئی بھی پاکستان کے بیچ میں کوئی بھی جو پاکستانی ہے وہ کسی بھی قانونی طور پہ اپنے رائٹ کو استعمال کر سکتا ہے, اور یہ تو ویسے بھی آرٹیکل آئین کی آرٹیکل 10 کے اندر پرووائڈڈ ہے کہ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ہر پاکستانی کا رائٹ ہے, چاہے وہ پاکستانی وزیر اعظم ہے یا پاکستانی عام شہری ہے. دوسری بات یہ ہوگی کہ ہم پہلے دن سے اس رپورٹ کے اوپر اپنے تحفظات جو ہیں وہ ریکارڈ کرتے آ رہے ہیں. قطری کا لیٹر کو یہ ردی کی ٹوکری کہہ رہے ہیں. مسئلہ یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ جو منی ٹریل ہم دیتے ہیں, نواز شریف صاحب کا تو کسی پراپرٹی کے ساتھ کوئی لنک ہی نہیں ہے, تو وزیر اعظم صاحب ان چیزوں کا جواب کیوں دے جو ان سے متعلقہ ہی نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب 1979 سے لے کے ٹل ڈیٹ تک ایون فیلڈ کے فلیٹ سے کہاں سے کنیکٹڈ ہے, نیلسن سے نیسکول سے کہاں سے کنیکٹڈ ہے. ان کے خلاف اگر بدعنوانی کا کوئی الزام جو عمران خان نے اپنی پٹیشن میں دیا تھا, کہاں پر ہیں وہ کرپشن کے ثبوت جو اس نے کہا تھا کک بیک لی ہے, جو اس نے کہا تھا انہوں نے لونز رائٹ آف کرائے ہیں, جو انہوں نے ساری پٹیشن آپ کامران بھائی خود اٹھا کے پڑھ لیں, آپ کو جو الزامات لگائے وزیر اعظم پہ, وزیر اعظم سے بلا وجہ استعفیٰ لے کر دے دیں ان کو.
چلے وہ تو خیر وہ اس کا شارٹ جواب میں ذرا حبیب اکرم صاحب کو لے لوں بیچ میں. جی آپ کو ایک منٹ علی بھائی, آپ سے میں نے کافی گفتگو کی, انصاف تھوڑا سا کر رہے ہیں, تحریک انصاف کی طرح انصاف تو ہو جائے ذرا, آپ کی پارٹی کا نام ہے تحریک انصاف. حبیب اکرم صاحب مجھے ذرا تھوڑا یہ بتا دیجئے, آپ ذرا ویڈیو کو نہیں کرتی, آپ ہی کر لیں. ٹھیک ہے سر, جو چاہے آپ کہیں. حبیب اکرم صاحب کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. مجھے بتائیے کہ آج آپ کورٹ میں موجود تھے, آپ سے میں اس لیے فیڈ بیک لینا چاہ رہا ہوں کیونکہ obviously یو آر جرنلسٹ, تو آپ ایک چیزوں کو تھوڑے مزید غیر جانبدار طریقے سے دیکھیں گے ایز کمپیئر ٹو رانجھا صاحب اینڈ علی محمد خان صاحب. یہ جو کورٹ نے پرٹیکولرلی یہ کہا ہے کرپشن کے معاملے پہ کہ پرائم منسٹر عہدے کے استعمال کا غلط استعمال کا الزام نہیں, یہ بات ہم سمجھتے ہیں, اور پرائم منسٹر کرپشن کا الزام نہیں, یہ اسی طرح کہا گیا جس طرح نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے پہ نہیں ہے, یا اس طرح کہا گیا جس طرح علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, مطلب کس طرح کہا گیا, کس ترازو میں کہا گیا, آپ ذرا دیکھیں. آج دراصل جو خواجہ حارث ہیں انہوں نے وزیر اعظم کے دفاع میں جو لائن آف ریزننگ اختیار کی تھی اس میں انہوں نے کچھ شکیں پڑھ کے بتائی جو نیب کے قانون سے متعلق تھیں, اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہاں پر ایک چیز اہم ہے کہ کسی شخص کے اگر اساسے ظاہر ہو جائیں تو اس کے ساتھ اس کو کرپشن کو بھی جوڑنا پڑے گا. تو ہمارے پرائم منسٹر کے خلاف نمبر 1 ایک تو کوئی ان کے پاس بے نامی اثاثہ موجود نہیں ہے, جے آئی ٹی نے یہ واضح کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جے آئی ٹی نے کسی بھی لیول پہ کہیں بھی کرپشن کا الزام وزیر اعظم پر نہیں لگایا. اور تیسری بات یہ ہے کہ وزیر اعظم کے خاندان کے سربراہ ہمیشہ سے 2000 اپنی موت تک نہیں, یہ بات بتائیے کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ ججز نے کہا ہے یا نون لیگ کے وکلا نے کہا ہے؟ یہ نون لیگ پہلے تو یہ سمجھ لیجیے کہ خواجہ حارث کی ریزننگ تھی جو وہ اپنے موکل کے دفاع میں دے رہے تھے, اور اس کو سنتے ہوئے پھر جو شیخ عظمت سعید صاحب نے کہا کہ جناب ہم یہ سمجھ رہے ہیں اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں کہ وزیر اعظم کے اوپر کرپشن کا الزام نہیں ہے. یہ تھا اس کا سینیریو جس میں انہوں نے اس سے مطلب کیا لیا جائے, اس سے مطلب کیا لیا جائے گا ججز جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پہ کرپشن کا الزام نہیں ہے, عہدے کے غلط اس کا استعمال نہیں, ہم کچھ اور انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, یہ مطلب لیا جائے یا یہ مطلب نہ لیا جائے؟ میرا یہ سوال آپ سے. جی آپ نے جو مطلب لیا ہے یہ ٹھیک ہے, کیونکہ اس کے بعد فوری طور پر نہیں, میں نے کیا مطلب لیا ہے, میں مطلب یہ لیا جائے کہ نہیں, جو نون لیگ کا مطلب ہے وہ یہی مطلب ہے کہ عہدے غلط استعمال کا الزام نہیں, کرپشن کا الزام نہیں, ججز یہ کہہ رہے ہیں, یہ مطلب یہ بات ٹھیک ہے. علی محمد صاحب یہ مطلب ہے, دیکھیں حبیب اکرم صاحب جرنلسٹ یہ بات کہہ رہے ہیں, ایڈ کر سکتا ہوں یہاں پہ ایک منٹ سر, ایک منٹ. علی محمد خان صاحب کا رسپانس میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں حبیب صاحب نے جو سمجھا, ڈونٹ نو نے کیا سمجھا, لیکن جو ڈائیلاگ ہوا وہ اس طرح تھا جتنا میں سمجھاؤں, وہ یہ تھا کہ جب خواجہ حارث صاحب, ظاہر خواجہ صاحب نے اپنے ہی کلائنٹ نواز شریف کو ڈیفینڈ کرنا ہے, تو انہوں نے جب بات کی تو شیخ عظمت صاحب جتنا میں سمجھاؤں انہوں نے کہا کہ وی ڈونٹ ایکسیپٹ اور ریجیکٹ اٹ, ہم اس کو آپ کی بات کو ایکسیپٹ یا ریجیکٹ نہیں کر رہے کہ آپ یا صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں, ہم آپ کی بات کو سمجھ رہے ہیں کہ آپ ہمیں بتانا کیا چاہ رہے ہیں, دیٹس اٹ. حبیب صاحب دیٹس اٹ یا دیٹس ناٹ اٹ؟ نہیں, اس سے آگے بھی بات چلی تھی اور اتفاق سے ہم دونوں ہی جو علی محمد خان صاحب ہے اور میں ساتھ ساتھ ہی تھے, مطلب میں ان کی کرسی کے بالکل ساتھ کھڑا ہوا تھا, انہوں نے شاید مجھے نہیں دیکھا, سننے میں شاید آپ دونوں کے بہت ہم دونوں ایک ہی بات سن رہے تھے, آپ لیفٹ سے سن رہے ہیں یا وہ آپ لیفٹ رائٹ, ہم دونوں ایک ہی بات سن رہے تھے, تو لہٰذا دیکھیے یہ جو پورا ایک مکالمہ تھا. نہیں, مجھے یہ بتائیے کہ کہنے کا مطلب کیا تھا کورٹ کا, یار یہ چھوڑ دے, لمبا ٹائم نہیں. محسن بھائی ایک منٹ سر, حبیب صاحب یہ بتائیے کہ کہنے کا مطلب کیا تھا کورٹ کا, یار یہ مطلب بتائیں. دیکھیے کورٹ کا مطلب یہ تھا کہ ہم اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے اوپر کرپشن کا الزام نہیں ہے, اور جو چارج شیٹ سو کالڈ بنی ہے جے آئی ٹی میں اس میں بھی اس طرح کا کوئی الزام نہیں ہے, اور اس طریقے سے نہیں سر, دیکھیں میں ان کا مفہوم بیان کر رہا ہوں, میں ان کا لفظ بیان نہیں کر رہا. کہ ہم دیکھیں کورٹ نے یہ کہا کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ آپ ہمیں بتانا, فار ایگزامپل ایک منٹ, فار ایگزامپل اگر کامران شاہد صاحب آپ جج ہیں, مجھ پر خدا نخواستہ کوئی الزام ہو, میں آپ کو کوئی بات بتاؤں, واہ جی واہ, میں آپ کو کوئی بات بتاؤں تو آپ مجھے جواب میں یہ کہیں کہ میں آپ کی بات مانتا یا ریجیکٹ نہیں کرتا, ہاں آپ جو مجھے سمجھانا چاہ رہے ہیں میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ مجھے کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں. راجہ صاحب میں ایک بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا, بس انہوں نے اپنی بات واضح کرنا چاہتا ہوں. ابھی بھائی آتا ہوں ایک منٹ آپ کو. جی راجہ صاحب فرمائیے. کامران بھائی یار کورٹ کے ٹرانسکرپٹ میں یہ بات کر رہا ہوں, کوئی بات نہیں سننے دیں. علی محمد صاحب بات کر رہے ہیں, علی محمد صاحب بات کر رہے ہیں, جو حبیب صاحب بات کر رہے ہیں, بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اپنا آرگیومنٹ دینا ہوتا ہے. خواجہ حارث نے کل بھی جو بحث کی, پرسوں بھی جو انہوں نے شروع جب کی,
وہ ایک چیز کورٹ کو یہ ساتھ ساتھ ایکسپلین کرتے آ رہے ہیں کہ میرے موکل سے میرے کلائنٹ سے وہ سوالات پوچھے جا رہے ہیں, ان جائیدادوں کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے جس کے ساتھ اس کا نیکسس نہیں ہے. کیونکہ نواز شریف صاحب تو کہتے ہیں کہ 1979 سے لے کے گلف سیل سے لے کے ایون فیلڈ تک جو بھی ٹرانزیکشنز ہوئی وہ دادا کی زندگی میں ہوئی, اور اس کے بعد ان کی وفات کے بعد پوتوں کے پاس چلی گئی. سر جی وہ کاروباری شرمیلا صاحبہ, اور اس کے بیچ میں کوئی نواز شریف شرمیلا صاحبہ کو لے لیں بیچ میں. شرمیلا صاحب, واٹس یور ٹیک آن دس ڈسکشن جو ہو رہی ہے اس وقت؟ شرمیلا فاروقی صاحب, آپ کو میری آواز دیکھیے بڑی عجیب سی بات ہے کہ کامران صاحب جناب جے آئی ٹی میں میاں صاحب, شہباز شریف صاحب, مریم بی بی, ان کے 2 بھائی, جتنے بھی لوگ گئے سب کے بیانات مختلف ہیں. ایک صاحب نے تو وہاں اپنے سگنیچر ہی ڈینائی کر دیے. کیپٹن صفدر صاحب نے کہا مجھے کچھ نہیں پتا میری بیوی کی کیا جائیداد ہے. فلیٹس کے بارے میں جناب وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا کس کے ہیں کس کے نہیں. سارے بیانات مختلف ہیں.